یہ रौनक जो जब भी लगी उस पे सैयद अब्दुर्रहमान शाह साहब का, खिदमत कमेटी का, अकाबरीन खुडिया कस्बा का और बाकी दीगर जो अंजुमन ताजरा या दीगर तंजीमें जो थी उनका तावन जो था वो शाह साहब को मुयस्सर रहा। लेकिन मैं समझता हूँ कि अब्दुर्रहमान शाह साहब ने एक नई जहद पैदा की, एक नया वलवला दिया, एक नया नौजवानों के अंदर हौसला पैदा किया। और आज ये 24 टीमें खुडिया कस्बा के अंदर आज अगर यहाँ पे मौजूद हुए, एक एक मोहल्ला से 2-2, 3-3, 4-4 मुश्तरका टीमें भी अगर मौजूद हैं, तो मैं समझता हूँ इससे बड़ी बात क्या हो सकती है कि नौजवान जो है वो अपनी सरगर्मियां जो है वह अपने खेल के मैदान तक ले आए हैं और बाकी नशावर या दूसरी जो नामुनासिब मामलात हैं उनसे बहुत दूर चले गए हैं। अगर मैं यहाँ पे ये बात ना कहूँ तो बड़ी ज्यादती होगी कि जब टीमें मैदान में आती है तो उनमें सबसे बड़ी बात होती है स्पोर्ट्समैन स्पिरिट। स्पोर्ट्समैन स्पिरिट के बगैर मैदान सजते नहीं है। हमेशा स्पोर्ट्समैन स्पिरिट जब होती है तो नौजवान जो है जब खेल कूद में हिस्सा लेते हैं, टीमें मैदान में उतरती है, कोई जीतता है कोई हारता है, हार जीत जो है वो कुदरत की तरफ से होती है। जो अच्छा खेल पेश करता है वो जीतते हैं, जो नहीं अच्छा खेल पेश कर सकते तो वो आने वाले वक्त में कोशिश करते हैं और आने वाले वक्त में वो मकाम हासिल करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि पिछले दिनों को 2-3 साल पहले की बात है कि यहाँ पे तवील अरसा के बाद यहाँ पे ये स्पोर्ट्स हमारा जो स्टेडियम है इसके अंदर जो मैचेस थे उसमें कुछ नौजवानों के अंदर नाखुशगवार वाकयात हुए। तो मैं आपसे इल्तमास करूंगा, बल्कि दरख्वास्त करूंगा, बल्कि मैं तवक्को रखता हूं आपसे कि आप सब ने स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का मुजाहरा करना है। और अगर मैं ये बात कहूं कि ये आपने को पहली दफा नहीं करना, ये आप 30-35 साल से करते चले आ रहे हैं। और अगर मैं आपको याद दिलाऊं कि आपने इतना बड़ा डिसिप्लिन का मुजाहरा किया, एक दफा नहीं, 2 दफा नहीं, 3 दफा मैं खुडिया के कस्बा के अवाम को और गिरदोनवा के इलाके के लोगों को खराजे तहसीन पेश करता हूं कि जब मरियम नवाज शरीफ साहबा यहाँ जलसे पे आई तो उस वक्त आपको याद होगा कि रमजान मुबारक का महीने था और गोदामों से लेके रेलवे स्टेशन तक लोग ही लोग थे और अफ्तारी का टाइम भी था और एक मसाली किस्म का डिसिप्लिन जो है उस दिन देखने को मिला। और मैं समझता हूँ उस डिसिप्लिन की न सिर्फ यहाँ इस इलाके के अंदर पूरे पाकिस्तान के अंदर तारीफ की गई कि चीफ मिनिस्टर का जब जलसा था, मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ जलसा में खिताब कर रही थी, अजान होगी लेकिन अजान होने के बाद जहां जहां अफ्तारी लगी हुई थी कोई एक आदमी भी उठ के एक टेबल से दूसरी टेबल तक नहीं गया। दूसरी दफा आपने डिसिप्लिन का मुजाहरा उस वक्त किया जब मियां शहबाज शरीफ वजीर आजम जब उनके 2-3 दिन वजारत आज़मा के बाकी थे तो वो यहाँ पे जलसा करने के लिए आए। तो उस दिन मिलाद से ऊपर लोग थे, दूर दूर तक लोगों के सर नजर आ रहे थे, एक जमे गफीर था। उस दिन भी आपका डिसिप्लिन लोगों ने देखा। और तीसरी दफा जब इलेक्शन कैंपेन के मौके पे जब मियां नवाज शरीफ साहब और वजीर आजम मियां शहबाज शरीफ साहब और वजीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ साहबा यहाँ पे तशरीफ लाई तो उस दिन भी आपका डिसिप्लिन जो था, उस जलसागाह का जो डिसिप्लिन था वो पूरे पाकिस्तान ने देखा बल्कि पूरी दुनिया ने देखा। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूं
کہ کھیلوں کے میدان اس وقت سجتے ہیں جب ڈسپلن دن بدن بڑھتا ہے، اور جب ڈسپلن کو پارا پارا کیا جاتا ہے، یہاں پہ کوئی غنڈہ گردی کرنے کے لیے کوئی نوجوان اگر کوئی کسی حالت میں یہاں پہ پہنچتے ہیں تو ان کو کسی کے اس قسم کی کسی صورت میں بھی اجازت نہیں دی جائے گی، زیرو ٹالرنس ہوگی۔ ایس ایچ او صاحب یہاں پہ بیٹھے ہیں، میں ان کو بھی کہوں گا کہ وہ یہاں پورا ڈسپلن جو ہے اس کو مینٹین کرنا ہے۔ اور یہ ٹورنامنٹ جو ہے جس کو رانا زہیر، محسن بھٹی اور ذیشان ٹونی جو ہے کر رہے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ ان کا اگر پہلا ٹورنامنٹ ہے تو آپ تمام دوستوں نے اور آپ کے طرف سے کوئی آپ کے لائقین میں سے یہاں پہ آپ نے بھی ان کو پابند کر رہا ہے کہ یہاں پہ کسی قسم کی غنڈہ گردی یا کسی قسم کی لالیسنس جو ہے اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ میں آپ کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ ہمیشہ کھوڈیاں قصبہ نے اور اس علاقہ کے لوگوں نے جس ڈسپلن کا مظاہرہ کیا اسی قسم کا اس پورے ٹورنامنٹ میں اس ڈسپلن کا مظاہرہ کیا جائے گا۔ اور یہ ٹورنامنٹ جو ہے یہ عبد الرحمان شاہ صاحب نہیں کروا رہے، لیکن ان کی ایک تاریخ ہے، وہ تاریخ جو ہے اس سے سبق سیکھتے ہوئے ان کی سرپرستی آج بھی آپ کے ساتھ موجود ہے، اور یہ پورے ٹورنامنٹ میں اپنا تعاون جو ہے اور اپنے ساتھیوں کا تعاون جو ہے وہ آپ کے ساتھ شامل رکھیں گے اور پوری نگرانی کریں گے۔ جہاں تک باقی معاملات ہیں ان میں کسی قسم کی کوئی کمی بیشی انشاءاللہ نہیں آئے گی۔ صفائی ستھرائی کے بھی جو معاملات ہوں گے وہ بھی جو LWMC کا جو عملہ ہے وہ اس گراؤنڈ کی پوری طرح دیکھ بھال کرے گا۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج کا ٹورنامنٹ جو نوجوان کر رہے ہیں ان کی حوصلہ افزائی کرنے کے لیے آپ نے ان کے ساتھ پورا تعاون کرنا ہے اور تعاون کے ساتھ اس ٹورنامنٹ کو کامیاب کرنا ہے۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں، لیکن آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ نے ایک دفعہ، دو دفعہ، تین دفعہ ڈسپلن کا مظاہرہ کیا تو یہاں پہ وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز شریف صاحبہ یا وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب یہاں پہ میاں محمد نواز شریف کی قیادت میں جب یہاں پہ تشریف لائے تو جو سپاس نامہ میں نے پیش کیا تھا آپ کو معلوم ہے کہ ہم نے ان کے سامنے یونیورسٹی کا مطالبہ کیا تھا۔ آج آپ کے علاقے کی یونیورسٹی منظور ہو چکی ہے اور اس پہ کام شروع ہونے والا ہے انشاءاللہ۔ اسی طرح سپورٹ سٹیڈیم کا ہم نے مطالبہ کیا تھا تو سپورٹ سٹیڈیم کے تمام جو مراحل ہیں ان کو قریب ہم پہنچ چکے ہیں، انشاءاللہ سپورٹ سٹیڈیم پہ بھی کام ان قریب شروع ہوگا۔ اسی طرح ڈگری کالج کا معاملہ تھا، ڈگری کالج گرلز آپ کے پاس پہلے سے موجود تھا۔ بوائز کا معاملہ تھا، آپ کے بوائز ڈگری کالج پہ کام شروع ہو چکا ہے انشاءاللہ 2 سال کے اندر وہ 1 سال کے اندر اس کی بلڈنگ مکمل ہوگی اور دوسرے سال اس کے اندر کلاسز انشاءاللہ شروع ہوگی۔ اسی طرح باقی جتنے بھی منصوبے تھے اس علاقے پورے کے جو منصوبے تھے جو میاں نواز شریف صاحب یہاں پہ آپ کو یاد ہے جس دن انہوں نے کہا تھا کہ شہباز صاحب کیا مطالبے کیے ہیں ملک رشید نے، 10 کروڑ لگیں گے، 20 کروڑ لگیں گے، 10 ارب لگیں گے، 20 ارب لگیں گے، 30 ارب لگیں گے، جتنے بھی لگیں گے تمام مطالبات منظور کر کے ان کو پائے تکمیل تک پہنچانا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ بات ساری میں نے آپ کے سامنے اس لیے کی ہے کہ وہ سارا جو ڈسپلن آپ نے اس وقت پیش کیا تھا اس کے نتیجے میں آپ کو شاندار کامیابیاں ملی اور آپ کے تمام مطالبات پورے ہوئے، اور آج آپ نے اسپورٹس کے میدان کے اندر اسی قسم کا خوبصورت ڈسپلن کا مظاہرہ کرنا ہے اور اس پورے ٹورنامنٹ کو کامیاب کرنا ہے۔ پاکستان زندہ باد، مسلم لیگ زندہ باد۔